غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم پورا فرمان پڑھے امداد غوثِ اعظم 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 سن لیجئے اب تو سن لیجئے اب تو دل کی سن لیجئے اب تو دل کی سن لیجئے اب تو دل کی فریاد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد آپ کنجوسی نہ دکھائیں مضبوطی کے ساتھ بولیں سبحان اللہ اور پڑھیں امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم اب بن سنیں اور اپنے آپ کو سبھی حقدار سمجھیں سنیے گا آ جاؤ پیرے پیرا آ جاؤ پیرے میرا آ جاؤ پیرے پیرا اب کٹیاں جگمگا دو اب کٹیاں جگمگا دو آ جاؤ اب کٹیاں جگ میں گا دو اب کٹیاں جگ میں گا دو ہے عشق میرا سچا ہے عشق میرا سچا دنیا کو یہ بتا دو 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 ہاں تیرے عاشق نے ہستا ہے یہ زمانہ کوئی پکارے پاگل کوئی پکارے پاگل کوئی کہے دیوانہ کوئی کہے دیوانہ کوئی کہے دیوانہ کوئی کہے دیوانہ امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ پورا بندہ بتا رہے امداد غوثِ ماشاءاللہ بڑے مضبوطی کے ساتھ سن رہے ہیں اب لوگ مجھے پتا نہیں تھا کہ رات کو 2 بجے کے بعد آپ لوگ جاگتے ہیں ہے نا پورا ملوا اتارے امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم سید صاحب دعائیں چاہتا ہوں امام صاحب قبلہ کی دعائیں چاہتا ہوں سید جنید میاں اور ندیم بھائی کی دعائیں چاہتا ہوں اور سب لوگوں کی شرکت چاہتا ہوں ایک پن پر نہ ہو اپنے آپ کو سبھی اقدار سامنے سنیے دن رات تیرے چرچے کرتے ہیں میرے بچے دن رات تیرے چرچے کرتے ہیں میرے بچے آٹھوں پہر لبوں پر رہتے ہیں تیرے نعرے دن رات تیرے چرچے کرتے ہیں میرے بچے کرتے ہیں پورا مطلب میرے ساتھ اس بند کو مل کر پڑے دن رات تیرے چرچے کرتے ہیں میرے بچے کرتے ہیں میرے بچے آنکھوں پہر لبوں پر آنکھوں پہر لبوں پر آنکھوں پہر لبوں پر رہتے ہیں تیرے نعرے رہتے ہیں تیرے نعرے ارے تیری شہدائی امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ
امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم. حالانکہ بند اور بھی ہے, آخری بند پیش کر رہا ہوں, اس کے بعد ڈائریکٹ مائک پر سید جنید میاں صاحب کی لہ ہے نا, ذرا محبت سے بولے یا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد, المدد امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم امداد غوثِ اعظم. اے کاش جب بدلی, اے کاش جب بدلی, اے کاش جب بدلی, اے کاش جب بدلی سب پہنچے اہل سنت, اے کاش جب بدلی سب پہنچے اہل سنت, سب پہنچے اہل سنت. اجمیر لے کے جائے, اجمیر لے کے جائے ہم سب کو اعلیٰ حضرت, ہم سب کو اعلیٰ حضرت, ہم سب کو اعلیٰ حضرت, ہم سب کو اعلیٰ حضرت. اور خواجہ غوثِ اعظم سید صاحب.